إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. قبل احترام حاضرين الجمعة، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اکیلے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. معزز حاضرین، امام طبرانی نے اپنی کتاب المعجم الکبیر میں محمد ابن مسلمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا: ان لربکم عز وجل فی ایام دہرکم نفحات فتعرضوا لها لعل احدکم ان تصیبہ منها نفحة لا يشقى بعدها ابدا. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہاری زندگی میں، تمہارے ان دنوں میں، ان سالوں میں،
اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے کچھ خاص دن رکھے ہیں، اللہ نے کچھ خاص برکتیں رکھی ہیں، اللہ ان دنوں میں سے کچھ دنوں میں خاص طور پر اپنا رحم و کرم فرماتا ہے. فَتَعَرَّضُوا لَهَا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم ان برکتوں کو، اللہ کے ان رحمتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرو. ہو سکتا ہے کہ تم میں سے کسی آدمی کو اللہ کی رحمت و برکت ایسی مل جائے، اللہ کے فضل و کرم سے ایسے وہ مالا مال ہو جائے کہ فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام لا یشقى بعدها ابدا، کہ اس رحمت و برکت کے مل جانے کے بعد کبھی وہ بد نصیب نہیں ہوگا، خوش نصیب ہو جائے گا، اس کی دنیا و آخرت کامیاب ہو جائے گی. اس کو امام طبرانی نے حسن درجے کی سند سے روایت کیا ہے، جس کا مفہوم، جس کا مطلب یہ ہے کہ سال کے تمام دن برابر نہیں ہوتے، سال کی تمام گھڑیاں برابر نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تعالیٰ انہی دنوں میں، انہی گھڑیوں میں کچھ ایسی گھڑیاں ضرور رکھا ہوتا ہے، کچھ ایسے دن اللہ نے ضرور رکھے ہیں کہ جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہ برکتیں کسی کو مل جائیں تو امید ہے کہ ان برکتوں کے مل جانے کی وجہ سے اس کی قسمت کھل جائے گی، وہ خوش نصیب ہو جائے گا، بدنصیبی سے محروم، بدنصیبی سے محفوظ ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ اسے بدنصیب نہیں بنائے گا. تو ایسے رحمتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرو. معزز حاضرین، ابھی الحمدللہ ہم ماہ شعبان میں داخل ہو چکے ہیں، اور اس کے بعد والا مہینہ بڑے ہی خیر و برکات والا مہینہ ہے. ماہ رمضان جس کی رحمتیں برکتیں ہر گنہگار سے گنہگار مسلمان بھی محسوس کرتا ہے، ہر برے سے برے مسلمان کو بھی اس ماہ میں خیر و برکات کی، نیکیوں کے کرنے کی کچھ نہ کچھ توفیق ضرور حاصل ہو جاتی ہے. ہم اس مہینے سے بالکل قریب ہیں. آج اس مہینے کی شعبان کی 5 تاریخ ہے. ماہ شعبان بھی اپنی جگہ بڑی اہمیت کا حامل مہینہ ہے. ماہ شعبان جس کے تعلق سے آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ماہ رمضان کے بعد جس مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے، یہی مہینہ ماہ شعبان تھا جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، اور اسی مہینے کے تعلق سے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ لم ارک تصوم شہرا من الشہور ما تصوم من شعبان، کہ میں نے شعبان کے مہینے میں جتنا کثرت سے آپ کو روزہ رکھتے ہوئے دیکھا ہے اتنا میں نے کسی اور مہینے میں آپ کو روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. آپ ماہ شعبان میں اتنا کثرت سے روزے رکھتے کیوں ہیں؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، کہ یہ ایسا مہینہ ہے
کہ جس کی بڑی فضیلتیں ہیں. ان فضیلتوں میں یہ بھی ایک فضیلت ہے کہ اللہ تعالی نے دو عظیم مہینوں کے درمیان اس کو رکھا ہے, ایک ماہ رجب جو سال کے 12 مہینوں میں سے 4 جو باعزت مہینے ہیں, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم اور رجب, ایک وہ مہینہ ہے اور دوسرا رمضان کا مہینہ ہے. رجب اور رمضان کے ان دو بابرکت مہینوں کے درمیان اللہ نے اس عظیم مہینے کو رکھا ہے, یہ اس کی فضیلت ہے. وَذَلِكَ شَهْرٌ يَغْفَرُ النَّاسُ عَنْهُ, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ عام طور پر لوگ اس مہینے کے مسئلے میں غفلت کا شکار ہیں. رجب کے تعلق سے جانتے ہیں, رمضان کا انتظار وہ کرتے ہیں, رمضان کی تیاری کرتے ہیں, رمضان کا اہتمام کرتے ہیں, لیکن شعبان کے مہینے سے وہ غفلت کا شکار ہیں. وہو شہر ترفع فیہ الاعمال الی رب العالمین فاحب ان یرفع عملی وانا صائم, کہتے ہیں کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں تو میں روزے کی حالت میں رہوں. جس مہینے میں میرے اعمال اللہ کے نام اللہ کے سامنے پیش ہوں وہ مہینہ عبادت میں گزرے, اس مہینے میں کثرت سے میں روزہ رہوں. اس وجہ سے مجھے خواہش ہے, میں پسند کرتا ہوں کہ اس مہینے میں اللہ کے سامنے میرے اعمال جب پیش ہوں تو میں حالت عبادت میں رہوں, حالت روزہ میں رہوں. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے. تو اس حدیث کو ہم تھوڑا سا غور کر کے دیکھیں. سب سے پہلی چیز جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی کہ ذالک شہر یغفل الناس عنہ, یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں عام طور پر لوگ غفلت کا شکار ہوتے ہیں. معزز حاضرین, اس مہینے میں انسان کو غفلت سے پرہیز کرنا چاہیے, غفلت سے بچنا چاہیے, اس مہینے کو عبادتوں میں گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے. جہاں تک ہو سکے اس مہینے میں اللہ کی بکثرت و عبادتیں کرے, روزہ رکھے, خیر کے کام کرے, بھلائیوں سے اپنے آپ کو قریب رکھے, برائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھے, یہ اس کی کوشش یقینی طور پر ہونی چاہیے. وہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ آنے والا مہینہ بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے, جس کی ہر گھڑی, جس کا ہر پل اپنے اندر بڑی رحمتیں رکھتا ہے, بڑی برکتیں رکھتا ہے, جس کے ہر دن میں اللہ تعالیٰ اپنے بے شمار بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتے ہیں, اور جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعاؤں کو روزانہ قبول کرتے ہیں, ایسا عظیم مہینہ آنے والا ہے تو اس مہینے کی تیاری کچھ نہ کچھ ضرور ہونی چاہیے. یہ شریعت کا قانون ہے. انسان کی طبیعت کو اس بات کی ضرورت ہے کہ اگر وہ کسی چیز سے صحیح معنوں میں فائدہ اٹھانا چاہے تو اس چیز سے فائدہ اٹھانے سے پہلے اسے تھوڑی سی ویسی حرکتیں یا ویسے اعمال کرنے چاہیے جو اس جیسا عمل ہے. مثال کے طور پر فرض نمازوں کو آپ لے لیں. جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تمام اعمال میں اللہ تعالیٰ کو سب سے پسندیدہ عمل فریضہ ہے, فرض کردہ عمل ہے, جو اللہ نے اپنے بندوں پہ فرض کیا ہے وہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. کوئی بندہ اٹھ کر کے اپنے لاکھوں کروڑوں اللہ کے راستے میں خرچ کر دے, کوئی بندہ اٹھ کر کے رات بھر عبادتوں میں لگ جائے, یا نفل کاموں میں سب سے آگے نکل جائے, ان تمام کے مقابلے اللہ تعالیٰ کو وہ پسند ہے کہ بندہ اپنے
فرض چیزوں کی پابندی کر لے، فرض نمازوں کی پابندی کر لے، اس پر اللہ نے جو فریضے عائد کیے ہیں ان کی وہ پابندی کر لے، دعاؤں کی شکل میں ہو، تلاوت کی شکل میں ہو، بیوی بچوں کے ساتھ اس نے سلوک کی شکل میں ہو، اپنے اخلاق و عادات کی شکل میں ہو، اپنے حلال کاروبار اور بیوپار کے شکل میں کیوں نہ ہو، اللہ نے جو چیزیں اس پر فرض کی ہیں اس کی مکمل طور پر پابندی کر لے، یہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ہے، اللہ تعالیٰ اس کو سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں۔ تو نماز کو لے مثال کے طور پر، جب اللہ تعالیٰ نے نماز فرض کر دی، نماز کے لیے باجماعت مسجدوں کا حکم دیا کہ مسجدوں میں آ کر کے باجماعت نماز پڑھو، عورتوں کو چھوٹ دے دی کیونکہ عورتوں کا مسئلہ فی نفسی کچھ ٹیڑھا سا ہوتا ہے، ان کے گھروں میں مصروفیتیں ہوتی ہیں، بچوں کو پالنا ہوتا ہے، گھروں کے کام کاج ہوتے ہیں، اور عورتوں کا بہت زیادہ گھروں سے نکلنا فتنے کا ڈر ہوتا ہے، اور مردوں کے بگڑنے کے اس میں امکانات ہوتے ہیں، عورتوں کے اخلاق کے بگڑنے کے امکانات ہوتے ہیں، ایسی کئی حکمتیں ہیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو نماز باجماعت فرض نہیں کی، ان سے یہی کہا کہ گھروں میں نماز پڑھ لو، لیکن وہی جب مردوں کو نماز کا حکم دیا تو باجماعت نماز پڑھنے کا حکم دیا، مسجدوں کو وضو کر کے آنے کا حکم دیا، مسجدوں کو وقت سے پہلے پہنچنے کا حکم دیا، مسجدوں میں آ کر بیٹھ کر نماز کا انتظار کرنا اور اس کی فضیلتیں بیان کی، اس کے اجر و ثواب کا ذکر کیا، نماز سے پہلے اپنے بدن کو پاک و صاف کرنے کا، اپنے کپڑوں کو پاک و صاف رکھنے کا حکم دیا، نماز سے پہلے پہنچ کر کے اللہ سے مناجات کرنے کا حکم دیا، نماز سے پہلے آ کر کے کچھ سنت و نوافل کی پابندی کا حکم دیا، ان تمام تیاریوں کے بعد جا کر کے کہیں فرض کا مقام آتا ہے، آ کر کے وہ فرض ادا کرتا ہے تو اس کی فرض میں پورا اطمینان، خشوع و خضوع، سکون، اطمینان قلب، یہ تمام چیزیں اس کو نصیب ہوتی ہیں جو ان تمام تیاریوں کے ساتھ فرض نماز کی پابندی کرے، اور ان لوگوں کو وہ سکون حاصل نہیں ہوتا جو اقامت سے ایک دو منٹ پہلے گھروں سے نکلے، دوڑتے دوڑتے مسجد کو آئے، یا تو پوری نماز چھوٹ جائے یا ایک دو رکعتیں ملیں، دوڑتے دوڑتے آ کر کے داخل ہو، ذہن گھر کے کام پہ لگا ہو، کسی بیوپار میں لگا ہو، کسی اور کام میں مصروف تھے، ابھی ذہن مکمل طور پر ان چیزوں سے چھوٹا نہیں ہے کہ فرض نماز میں داخل ہو گئے، اور اتنی تیزی سے رکوع سجدے ہو جاتے ہیں کہ فرض نماز ختم ہو جاتی ہے، ابھی وہ نماز میں سکون حاصل نہیں کر پایا ہوتا، نماز کا صحیح فائدہ اسے حاصل نہیں ہو پایا ہوتا، یہی حکمت ہے کہ جس کی خاطر نماز سے پہلے کچھ سنتیں رکھی گئیں، نماز کے بعد کچھ سنتیں رکھی گئیں، نماز سے پہلے انتظار کا حکم دیا گیا، نماز کی تیاری کا حکم دیا گیا، وضو کرنے کا حکم دیا گیا، گھر والوں کو نماز کی پابندی کا حکم دیا گیا، اپنے بچوں کو ساتھ لانے کا حکم دیا گیا، یہ تمام اسی تیاری کے لیے ہے کہ آپ کا فریضہ، آپ کی فرض نماز پورے سکون و اطمینان کے ساتھ حاصل ہو سکے، اور اس فریضے کے جو فوائد ہیں، جو اس کے جو مختلف فائدے رکھے گئے ہیں، ان تمام منافع اور فوائد کو آپ پا سکے۔ اس کے بعد پھر وہ جو آیتیں آتی ہیں کہ جس میں اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، یا احادیث ہیں، اللہ کے نبی کے فرامین ہیں، آیات ہیں، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، پورے سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ بندہ فرض نماز ادا کرے اور اپنے آپ کو اللہ کے سامنے محسوس کرے، اللہ کو اپنے سامنے محسوس کرے، اور پورے خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھے، پوری توجہ کے ساتھ نماز پڑھے، تو ایسے بندے کبھی فحاشی نہیں کرتے، ان کی زبان گندی نہیں ہوتی، وہ کبھی غلط کام میں نہیں پڑتے، غلط کاروبار میں نہیں پڑتے، کیونکہ ابھی وہ نماز پڑھ کے نکلے ہیں، کچھ ہی دیر کا وقت گزرے گا، ایک اور نماز کی ازا ہوں گی، پھر ان کو گھر اور پھر مسجد کو واپس آنا ہے، پھر نماز پڑھ کے نکلیں گے، ایک اور اذان ہوگی، پھر اللہ کے گھر ان کو آنا ہے، اللہ کو منہ دکھانا ہے، اللہ سے مناجات کرنی ہے، ایسے لوگ اپنے آپ کو، اپنی زبان کو، اپنے اخلاق کو، اپنے کاروبار کو شریعت کے مطابق لگانے کی کوشش کریں گے، اس کے بجائے
دوڑتے دوڑتے آئے فرض پڑھیں، دوڑتے دوڑتے نکل جائے فائدے نہیں ہوں گے، نماز کا حقیقی مقصد پورا نہیں ہوگا، نماز ہو جائے گی فریضہ ادا ہو جائے گا، ہو سکتا ہے آپ پر اللہ نے جو چیز فرض کی ہے وہ ساقط ہو جائے، لیکن حقیقت میں نماز کے جو فائدے ہیں اس سے محروم رہیں گے. اتنی تیاریوں کا حکم دیا گیا. تو اس سے بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ فرض اللہ کو کتنا پسند ہے اور فرض کی اللہ تعالیٰ کتنی حفاظت کرتا ہے. اس کو ایک اور طریقے سے آپ سمجھیں، جتنے پھل آپ دیکھتے ہیں، جتنی ترکاریاں عام طور پہ آپ دیکھتے ہیں، ہر پھل کے اوپر عام طور پر اللہ نے کوئی ایسا کور چھڑا رکھا ہے کہ جس کو نکال کے آپ کو اندر سے پھل نکال کے کھانا ہے تاکہ پھل محفوظ رہے. پھل محفوظ رہے، اوپر سے کور چڑھائے گئے ہوتے ہیں، پوست ہوتی ہے، چھلکا ہوتا ہے، ان تمام کو نکال کے خالص پھل آپ کو نصیب ہو. اللہ نے اتنا خالص پھل آپ کے لیے رکھا ہے کہ آپ جو چیز اپنے پیٹ میں ڈالیں صاف پاک آپ کر کے اس کو ڈالیں. کچھ اسی طریقے سے اللہ نے فرض کی حفاظت کی آگے پیچھے نیکیوں کے ذریعے. جس پھل کو آپ بازار میں بغیر چھلکے کے دیکھیں، سیب چھلا ہوا پڑا ہو، موز چھلکا نکلا ہوا پڑا ہو، ناریل پھوٹ کر کے کھلا ہوا پڑا ہو، ایسے پھل عام طور پہ لوگ خریدتے نہیں ہیں کیونکہ محفوظ نہیں ہے، اس سے وہ فائدے حاصل نہیں ہوتے جو فائدے حاصل ہونے چاہیے. بالکل ہمارے فریضے اسی طریقے سے ہو چکے ہیں کہ نہ آگے کچھ عبادتیں ہیں نہ پیچھے کچھ عبادتیں ہیں، جس سے فرض نمازوں کی، فرض پابندیوں کی جو فائدے ہمیں حاصل ہونے چاہیے اسے ہم محروم نظر آتے ہیں. تو بالکل اسی طریقے سے ماہ شعبان کو آپ لیں. جو بندہ ماہ شعبان میں صحیح معنوں میں غفلت کے دائرے سے نکل کر کے، غفلت سے نکل کر کے اللہ کے احکام کی پابندی کرنے لگے، فرائض کی پابندی کرنے لگے، نیکیوں کے کام کرنے لگے، روزہ رکھنے لگے، بھلائیوں سے اپنے آپ کو قریب کر لے، برائیوں سے اپنے آپ کو دور کر لے، تو اس آدمی کا رمضان بڑا اچھا گزرتا ہے. اس آدمی کا رمضان بڑا اچھا گزرتا ہے جو رمضان سے پہلے رمضان کی تیاری کر کے رکھے. جو رمضان سے پہلے رمضان کی تیاری نہ کرے ان کے رمضان صحیح معنوں میں ویسے نہیں گزرتے جیسے اللہ تعالی رمضان بندوں کو دینا چاہتا ہے. کیا ہے رمضان؟ کہ مہینہ گزرتے گزرتے آپ کا نامہ اعمال پورا صاف ہو جائے، مہینہ گزرتے گزرتے آپ جنت کے مستحق بن جائیں، مہینہ گزرتے گزرتے آپ کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں. یہ رمضان کا مہینہ ہے، اس کی تیاری ہم نے کیا کی. ماہ شعبان ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ماہ شعبان سے لوگ عام طور پر غفلت برتتے ہیں، غافل رہ جاتے ہیں. ماہ شعبان رمضان کی تیاری والا مہینہ ہے، شہر القراء ہے، قرآن کی تلاوت کرنے والوں کا مہینہ ہے، نیکی کے کام کرنے والوں کا مہینہ ہے. اس کی تیاری صحیح معنوں میں کریں گے، شعبان کی صحیح معنوں میں حفاظت کریں گے تو یاد رکھیں رمضان آپ کا محفوظ رہے گا، رمضان کی عبادتیں آپ کو صحیح معنوں میں ملیں گی. ورنہ وہی حال ہوگا جو میں نے مثال بیان کی کہ اقامت سے ایک منٹ پہلے اقامت کے ساتھ اقامت کے بعد گھر سے دوڑتے ہوئے نکلے، جلدی جلدی میں الٹا سیدھا وضو کرے، آ کر کے دوڑتے ہوئے نماز مل جائے، سانس بھی ابھی سنبھلی نہ ہو کہ نماز ختم ہو جائے. بالکل ویسے ہی حال ہمارے اپنے رمضانوں کا ہے کہ بڑی تیزی کے ساتھ رمضان آتا ہے، ہم اپنے آپ کو سنبھال بھی نہیں پاتے کہ ہمیں یہ عبادت کرنی ہے، ہمیں وہ عبادت کرنی ہے، ہمیں وہ کام کرنا ہے، ہمیں وہ خیر کرنا ہے. سوچتے سوچتے رہ جاتے کہ رمضان بڑی تیزی کے ساتھ نکل جاتا ہے. تو معزز حاضرین، اس ماہ شعبان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت تصور کریں، غفلت کا شکار نہ ہو، اپنے آپ کو پابند بنانے کی کوشش کریں، فرائض میں اپنے آپ کو لگائیں، فرائض میں کوتاہی نہ کریں. شعبان کی کوتاہی رمضان پر اثر انداز ہوگی، شعبان کی سستیاں رمضان کو نقصان پہنچائیں گی، شعبان کی غفلت
رمضان کو نقصان پہنچائے گی تو شعبان میں بندہ چالاک ہو جائے. بلکہ نبی کریم علیہ السلام نے یہاں تک کہا کہ رمضان کی گنتی کرنے کے لیے شعبان کے چاند کا خاص خیال رکھو, شعبان کے چاند کو دیکھو کہ کب چاند دکھا, کب ایک تاریخ شروع ہوئی, تاکہ رمضان کے آئین موقع پر پتہ نہ چلے کہ آج 28 تاریخ ہے کہ 29 تاریخ ہے, آج چاند دیکھنا ہے کہ کل چاند دیکھنا ہے, ایسی حرکتیں نہ ہونے پائے. اس حد تک نبی کریم علیہ السلام نے تاکید کی ہے. تو معزز حاضرین, اس ماہ شعبان کو اپنے لیے غنیمت تصور کریں, اللہ کے نبی کی سنت کو دیکھیں جن کے ہم پیروکار ہیں, جن کا ہم دم بھرتے ہیں, جن کا ہم نام لیتے ہیں, جن کی سنتوں کی ہم پابندی کا دعویٰ کرتے ہیں. اللہ کے نبی کا شعبان کیسے ہوا کرتا تھا, صحابہ تابعین کا شعبان کیسے ہوا کرتا تھا؟ شعبان کو وہ غفلت میں نہیں گزارتے, بلکہ شعبان کو اللہ کی اطاعت میں, اللہ کے فرائض کی پابندی میں گزارا کرتے تھے. تو معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ شعبان کی برکتوں کو ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ماہ شعبان ہمارے لیے رمضان کی تیاری کا ایک بہترین مہینہ ہو کہ جس کے ذریعے رمضان کی پوری برکتیں اللہ تعالیٰ ہمیں پانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. معزز حاضرین, ماہ رمضان جس کی تیاری ہمیں کرنی ہے وہ کس اس انداز سے کریں کہ ماہ رمضان میں ہمیں عبادتوں کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت مل جائے. ایسے کیوں نہیں ہوتا کہ ماہ رمضان اور عید کی تیاری اسی ماہ میں کر لیں تاکہ آخری عشرہ عید کی تیاری کے بجائے اللہ کی عبادتوں میں گزرے؟ شیطان بڑا مکار ہے, بڑے مکر کرتا ہے شیطان, بڑی سازشیں کرتا ہے شیطان. نہیں چاہتا کہ انسان نیکیوں کو پائے, افضل اعمال کو انسان پائے, شیطان نہیں چاہتا. مصروفیتیں آ جائیں گی, بزنس آ جاتا ہے, کافی بزنس اس میں ہوتا ہے, روزے کی حالت میں بازار میں بیوپار کرتے ہیں, زبان کی حفاظت نہیں کر پاتے. آخری عشرہ جب آئے تو اعتکاف تو نہیں ہوتا, بازار کھینچتا ہے, کھانے پینے کی چیزیں زیادہ بکتی ہیں, پہننے اوڑھنے کی چیزیں زیادہ بکتی ہیں, گھر کے سامان زیادہ بکتے ہیں, اور خاص طور پر رات میں کاروبار زیادہ ہوتے ہیں. جبکہ ہمیں پتا ہے کہ آخری عشرے کی راتیں اس سال بھر کی راتوں سے افضل ہیں, زندگی بھر کی راتوں سے افضل ہیں. کچھ تیاری ایسی کر لیں کہ یہ ہم سے چھوٹنے نہ پائے. کپڑے ابھی سے خرید لیں, گھر کا اناج ابھی سے لا کر کے ڈال دیں, جو جو رمضان کی ضرورتیں ہو سکتی ہیں جس سے آپ کو عبادتوں سے غفلت ہو, نیکیوں سے غفلت ہو, نیکیوں میں اونچ نیچ ہو, وہ لوگ ان نیکیوں کو پانے کی کوشش کریں اور اس وقت آنے والے آڑ میں آنے والے جو کام ہیں ابھی مکمل کر لیں. کچھ لوگوں کی سالانہ چھٹیاں جابس والوں کی ہوتی ہیں, وہ اپنے چھٹیوں کی کچھ تیاری اس انداز سے کریں کہ رمضان میں چھٹیاں لیں, دوسرے دنوں میں احتیاط کر لیں. یہ رمضان کی صحیح معنوں میں تیاری ہے. تو معزز حاضرین, شعبان کے مہینے کو غفلت کا مہینہ نہ بنائیں, شعبان کے مہینے کو غفلت سے نہ گزاریں,
شعبان کے مہینے کو نیکیوں اطاعتوں میں خیر کے کاموں میں اس انداز سے لگائے کہ رمضان حقیقی معنوں میں ہمارے تمام نام اعمال کے گناہوں کے مٹانے کا ذریعہ بنے، اللہ کا محبوب ہونے کا ذریعہ بنے، جنتوں کے حصول کا ذریعہ بنے، جہنم سے نجات کا ذریعہ بنے. اور جہنم سے نجات اور جنت کا حصول یہ زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہے، سب سے بڑی کامیابی ہے، اتنی آسانی سے ملنے والی نہیں ہے کہ بس آپ نے رمضان گزار لیا، جنت لکھ دی گئی، جہنم سے بچا لیے گئے. ایسے نہیں ہوگا، محنتیں کرنی پڑیں گی، مجاہدے کرنے پڑیں گے، کوششیں کرنی پڑیں گی، تب جا کر کی چیزیں آپ کو نصیب ہوں گی. تو جو جس کی جس انداز سے تیاری ہو سکتی ہے کہ رمضان اس کا متاثر نہ ہو، خاص طور پر میں آپ تمام لوگوں سے اسی بات کی گزارش کروں گا کہ اپنے گھروں کی عورتوں کو پکوان میں زیادہ مصروف نہ کریں. پکوان کی کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جس کی تیاری ابھی شعبان میں ہو کر کے رکھ لیں تو رمضان بڑے سکون سے گزر سکتا ہے. اور ہم ہندوستانیوں کو مسالے وسالے زیادہ کھانے ہوتے ہیں، اس کی تیاری کر کے رکھ لیں تاکہ ان کی صحیح معنوں میں عبادتیں ہو سکیں، وہ بھی اللہ کی رحمتوں کو پا سکیں، وہ بھی اللہ کے لیے رات جاگ سکیں، وہ بھی صحیح معنوں میں پورے سکون و اطمینان کے ساتھ تلاوت کر سکیں، گھر کو سنبھال سکیں. تمام کام پکوان کے رمضان ہی ملا کر کے ڈال دیں اور فرمائشیں کرنے لگے، قسم قسم کے پکوان ان سے پکوانے لگے. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی خاطر اپنے گھروں کی عورتوں کو اسے مصروف کر کے نہ رکھیں، وہ بھی اللہ کی بندیاں ہیں، ان کو بھی اللہ کی رحمتوں کی ضرورت ہے، وہ بھی اللہ کی رحمت کی محتاج ہے. کوشش اس بات کی ہو کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی توفیق نصیب کرے. آپ اگر موقع دیں گے تو ان کے اعمال کا بھی آپ کو اللہ اجر و ثواب عطا کرے گا. اور اسی حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے اس مہینے کی فضیلت میں جو دوسری بات کہی کہ مہینہ کس لیے افضل ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کے ہاں اعمال پیش کیے جاتے ہیں. معزز حاضرین، احادیث کو اگر ہم دیکھیں، احادیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تین ایسے مختلف اوقات ہیں، مختلف احادیث جو خلاصہ ہمیں ملتا ہے کہ تین مختلف اوقات ایسے ہیں جس میں بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، تین مختلف کیفیتیں ہیں. ایک یہ ہے کہ روزانہ ہمارے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، جیسا بعض روایات میں آتا ہے یرفع الیہ عمل اللیل قبل عمل النہار وعمل النہار قبل عمل اللیل، کہ رات سے پہلے دن کے اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوتے ہیں، دن سے پہلے رات کے اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوتے ہیں. یہ ایک طریقہ ہے. اور دوسرا طریقہ یہ ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر پیر اور جمعرات کو ہفتہ واری اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. تو ایک روزانہ کے اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوتے ہیں، ایک ہفتہ واری اعمال اللہ کے سامنے پیر جمعرات کو پیش کیے جاتے ہیں. وہیں پر اعمال کے پیش ہونے کا سالانہ ایک روٹین ہے، شعبان کا مہینہ ہے جس مہینے میں اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. رمضان سے لے کر کے آپ نے رجب تک جتنے کام کیے، جتنے آپ نے جو بھی قربانیاں پیش کی، جو بھی آپ نے بھلائیاں برائیاں محفوظ رکھے اللہ نے آپ نے جو کی ہیں، وہ تمام کے تمام اعمال سالانہ شعبان میں اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. تو اس مہینے کو ہمیں کیسے گزارنا چاہیے؟ ہماری برائیاں اللہ کے سامنے پیش ہوں اور جب اللہ کی ہم پہ نظر اس مہینے میں پڑے ہم برائیوں میں مصروف رہیں، ہم غفلت کا شکار رہیں، فرائض کو چھوڑ کے بیٹھے رہیں، کیا اللہ ہمیں معاف کرے گا؟ سامنے نامہ اعمال میں گناہ پیش ہیں، بندے کو نظر ڈالو تو بندہ گناہوں میں لت پت ہے، غفلت کا شکار ہے، کہاں کی مغفرت ہوگی؟ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب اعمال پیش ہوں تو میں چاہتا ہوں کہ میں عبادت کی حالت میں رہوں، عبادت کی حالت میں میرے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں. تو شعبان کو عبادت میں گزارنے کی کوشش کریں، اگر عبادت میں گزاریں گے تو رمضان کی نعمتیں بھی نصیب ہوں گی، غفلت سے بچیں گے تو رمضان میں غفلتوں سے بچے رہ پائیں گے.
تو معزز حاضرین اس مہینے کو عبادتوں میں گزارنے کی کوشش کریں، اور سب سے بڑی عبادت جیسے میں نے آپ کے سامنے پیش کی اللہ کی فرض کردہ نمازیں، یہ سب سے بڑی عبادت ہے، اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ہے، اس کی آپ پابندی کریں، فرض نماز ہو، فرض زکات ہو، فرض جو بھی مسائل آپ کے پاس ہو، معزز حاضرین اس کو مکمل کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے دلوں کو صاف رکھیں، اپنی زبانوں کو صاف رکھیں، اپنے اعمال کو صاف رکھیں، آپ پر نمازوں کے علاوہ، عبادتوں کے علاوہ کچھ اور فرض چیزیں ہوتی ہیں، جیسے اولاد پر والدین کی اطاعت فرض ہے، والدین کے لیے اولاد کے حق میں خیر کا معاملہ کرنا فرض ہوتا ہے، شوہر کے لیے بیوی کے ساتھ حسن سلوک فرض ہے، بیوی پر شوہر کی اطاعت فرض ہے، بھائیوں کے ساتھ حسن سلوک فرض ہے، پڑوسیوں سے حسن سلوک فرض ہے، تجارتوں میں حرام سے پرہیز کرنا فرض ہے، حلال تجارتیں کرنا فرض ہے، کسی کو دھوکہ دینا حرام ہے، ان تمام حلال و حرام کے درمیان جو جتنے فریضے ہیں ان تمام فرائض کی پابندی کریں، یہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے، آپ ہزار دھوکہ کریں لا کر کے لاکھوں میں صدقہ کریں، ایسے صدقے اللہ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتے، آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گے، حلال چیزوں سے اپنے آپ کو لگائے رکھیں، حرام سے دور رکھیں، فرائض کی پابندی کریں تو اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا، اور معزز حاضرین جن کے رمضان کے روزے قضا وضا باقی رہ گئے ہوں وہ اس مہینے کو غنیمت تصور کریں، اس مہینے میں روزے قضا کر لیں، جیسے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی کے ہمیشہ ساتھ رہنے کی وجہ سے وہ مہینہ بھر سال بھر روزہ نہیں رہ پاتی تھی، رمضان کے چھوٹے ہوئے روزے آ کر کے عام طور پر وہ شعبان کے مہینے میں مکمل کر لیتی تھی، کیونکہ اللہ کے نبی بھی روزہ ہوتے، یہ بھی روزہ ہوتی، قضا روزے ہو جایا کرتے تھے، تو جس کسی کے قضا چھوٹے ہوئے ہوں اپنا حساب و کتاب کر کے اسی مہینے میں ختم کر لیں، کیونکہ ایک رمضان کے روزے اگلے رمضان کے شروع ہونے سے پہلے قضا کر لینے ضروری ہے، جتنے باقی ہیں ان تمام کے قضا ضروری ہے، یہ جائز نہیں ہے کہ پچھلے رمضان کے روزے ہم باقی رکھیں، یہ رمضان بھی آ جائے وہ بھی گزر جائے وہ ویسے ہی باقی رہے، یہ کسی صورت جائز نہیں ہے، تو ان قضا روزوں کو ادا کرنے کی کوشش کریں، ان قضا روزوں کو مکمل کر لیں، گھروں میں عورتوں کے قضا روزے باقی رہ گئے ہوں ان کو شوق دلا کر کے ان کے روزے ختم کروا لیں، تاکہ شعبان کا مہینہ غفلت کا شکار نہ ہو، شعبان کا مہینہ رمضان کی تیاری کا مہینہ بنے، شعبان کا مہینہ اطاعت و عبادتوں والا مہینہ ہو کر کے گزرے، اور شعبان کے مہینے میں جب ہمارے اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوں تو ہم عبادت کی حالت میں رہیں، نیکی کی حالت میں رہیں، توبہ استغفار کرنے والے بنے رہیں، فرائض کی پابندی کرنے والے بنے رہیں، حرام سے اپنے آپ کو بچنے والے بنا کر کے بنے رہیں، تب اللہ تعالی ہمارے لیے خیر کا معاملہ کرے گا، رمضان کو ہمارے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے گا، اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس ماہ میں ہر قسم کی غفلتوں سے محفوظ رکھے، اس ماہ میں اللہ تعالی ہمیں مکمل عبادتوں کے ساتھ اس ماہ کو گزارنے کی، ہمارے نامہ اعمال جب اللہ کے سامنے پیش ہو تو ہمیں حالت عبادت میں ہونے کی اللہ تعالی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ماہ رمضان جو آنے والا ہے اس کی سعادتوں اور اس کی برکتوں کو صحیح معنوں میں اس مہینے کی تیاری کے ساتھ حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. معزز حاضرين جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں مسجد رحمانیہ کی توسیع کا تعمیر کا مسئلہ جاری ہے، آپ کے آنکھوں کے سامنے یہاں پہ الحمدللہ ایک بڑی مسجد تعمیر ہونے جا رہی ہے، تو آپ تعاون کا جو سلسلہ آپ لوگوں نے کھول رکھا ہے اس کو جاری رکھیں، اس کو باقی رکھیں، اور بھرپور طور پر اس مہینے میں اپنا جو لگا سکتے ہوں، اپنے واسطے سے جو لگا سکتے ہوں، جس سے جو لا کر کے لگا سکتے ہوں آپ، جو بھی مدد ہو، جیسی بھی مدد ہو، چاہے وہ زمین پیسے کی شکل میں ہو یا چیزوں کی شکل میں ہو، ضرور لگائیں تاکہ ماہ رمضان سے پہلے یہ کم از کم اس قابل ہو جائے کہ آپ اطمینان سے اس میں عبادت کر سکیں، افطار کر سکیں، قیام اللیل ہو سکے،
اس کی ذمہ داری ہمیں لوگوں پر آتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سب سے پہلے تو دینے کی توفیق نصیب فرمائے, اسے برکت نصیب فرمائے, باقی مال میں برکت نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اسے قبول بھی فرمائے. آمین. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.